السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمد لله العزيز الغفور الحليم الشكور، احمد ربي واشكره واتوب اليه واستغفره، فلربي الحمد في الدنيا والاخره على فضله ومننه ما علمنا منها وما لم نعلم. لا اله الا الله وحده لا شريك له، لا شريك له العليم بذات الصدور. ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو غالب ہے اور بخشنے والا ہے، بردبار ہے اور قدردان ہے. میں اپنے رب کی حمد کرتی ہوں اور اس کا شکر ادا کرتی ہوں اور اس کی بارگاہ میں توبہ کرتی ہوں اور اس سے بخشش طلب کرتی ہوں. پس دنیا اور آخرت میں میرے رب ہی کے لیے ہر قسم کی حمد اور تعریف ہے، اس کے فضل و کرم پر، اس کے احسانات پر جنہیں ہم جانتے ہیں اور جنہیں ہم نہیں جانتے. اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور وہ دلوں کے بھید تک جانتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے، اس کا فضل ہے، اس کا انعام ہے، اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا، ہمیں اپنی محبت عطا کی، اپنی معرفت دی، اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق دی. اس کا شکر ہے اس نے ہمیں قرآن دیا، جو کہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. قرآن مجید کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایہا الناس، اے لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے عظیم نصیحت آ چکی ہے. وشفاء لما فی الصدور، اور اس کے لیے سراسر شفا ہے جو سینوں میں ہے. کوئی بھی دکھ، درد، تکلیف، اداسی، غم، پریشانی، ڈپریشن، انزائٹی، کسی بھی قسم کی کوئی چیز جو دلوں کو تکلیف دینے والی ہے، اس سب کے لیے، ہر بیماری کے لیے یہ قرآن شفا ہے. وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کے لیے سراسر ہدایت اور رحمت بن کر آئی ہے یہ کتاب. ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن مجید اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نازل کردہ کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. یہ حروف، یہ الفاظ، یہ کلام، یہ رب العالمین کی طرف سے آیا ہے. جبریل علیہ السلام جو فرشتوں کے سردار ہیں اس کو لے کر آئے ہیں. محمد الرسول اللہ جو تمام انسانوں کے سردار ہیں، تمام پیغمبروں کے سردار ہیں، ان پر یہ کتاب نازل ہوئی ہے، اور یہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ اللہ نے دین کو ان پر مکمل کیا اور انہیں اس کتاب سے نوازا. یہ کتاب وہ کتاب ہے جس سے دلوں کی اصلاح ہوتی ہے، جس سے حالات بدلتے ہیں، جس سے انسان بدلتے ہیں، جس سے انسانوں کے حالات درست ہو جاتے ہیں. یہ رب العالمین نے انسانوں ہی کے فائدے کے لیے بھیجا ہے. یہاں اس آیت کے اندر چار باتیں بیان ہوئی ہیں کہ یہ قرآن ایک نصیحت ہے، یہ سینوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے، یہ ہدایت کا باعث ہے، اور یہ مومنوں کے لیے رحمت کا باعث ہے. یعنی یہ قرآن سراسر فائدے کی کتاب ہے. آج ہم دیکھیں تو ہمیں ان میں سے ہر چیز کے لیے کسی علاج کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی غفلت اس کی نصیحت سے دور کر سکیں، ہمارے دلوں کی گھٹن اس کے لیے یہ شفا بن جائے، ہماری لا علمی کے لیے ہدایت کا راستہ بنے، اور پھر سراسر اللہ تعالی کی طرف سے اس کے ذریعے ہم پر رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں. نصیحت کے لیے لفظ موعظہ استعمال ہوا ہے. موعظہ کا لفظ واز سے ہے، واز اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے. موعظہ ایسا واز ہوتا ہے
جو انسان کو اس کا انجام یاد دلاتا ہے، اچھا بھی اور برا بھی، کہ جیسا کچھ انسان کرتا ہے ویسا ہی اس کا انجام ہوگا. وعظ ایسی نصیحت کو کہتے ہیں جو انسان کو دنیا کی مشغولیت، دنیا کی مصروفیات، دنیا کی محبت سے ہٹا کر اللہ کی یاد اور آخرت کے دن کی طرف متوجہ کر دے، اور اس کے اندر ایک رقت پیدا ہو، یعنی ایسا آواز جو دلوں کو نرم کر دے، جو دلوں کے اندر کی سختی کو دور کر دے. یعنی قرآن مجید ایسی کتاب ہے، ایسا کلام ہے، جو شخص اس کو سمجھ کر پڑھتا ہے وہ لازمن ضرور اس کے ساتھ نصیحت حاصل کرتا ہے، اس کا دل نرم ہوتا ہے، اس کا دل بدلتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ عام کتابوں کی طرح کوئی معمولی کتاب نہیں. الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں اور بچپن سے ہمیں اس کی محبت دی گئی، اس کی رسپیکٹ اور اس کے ساتھ ایک تقدس کا احساس ہم سب کے اندر موجود ہے، لیکن ہمیں اس سے ایک قدم اور آگے جانے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ کہ اس کے ذریعے ہم ہدایت اور رحمت بھی حاصل کریں اور اپنے ٹوٹے دلوں کا علاج بھی کریں. قرآن مجید کے بارے میں خود قرآن کے اندر اور الفاظ بھی آتے ہیں، جیسے فرقان ہے، جیسے بصائر ہیں، جیسے رحمت اور برکت، پھر اسی طرح یہ اللہ کی مضبوط رسی ہے جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا اس بندے کے ہاتھ میں جو اس کو پکڑ لے، یعنی اس کتاب کو تھام لے. اس کتاب کو ذکر بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بھولے ہوئے سبق یاد دلاتی ہے، یاد دہانی کراتی ہے. ابن قیم کہتے ہیں قرآن کا نصیحت کے لیے آسان ہونا، یہ آسانی کئی قسم کی ہے. پہلے اس کے الفاظ کو پڑھنا آسان ہے، یعنی ایک چھوٹے سے بچے کو بھی اگر آپ قرآن کے حروف کی پہچان کراتے ہیں تو کچھ ہی عرصے میں وہ اس کی ریڈنگ شروع کر دیتا ہے. پھر اسی طرح بڑی عمر کے لوگ جو عام طور پر کچھ زیادہ سکول کالج میں نہیں بھی پڑھے ہوتے، لیکن قرآن کو روانی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. پھر اسی طرح اس کا حفظ کرنا بھی آسان ہے، کسی بھی اور کتاب کے مقابلے میں، کسی بھی اور شعر و شاعری کے مقابلے میں قرآن مجید کو حفظ کرنے میں اتنی محنت نہیں لگتی جتنی محنت اور چیزوں کو زبانی یاد کرنے میں لگتی ہے. اور اس کی گواہی یہ کہ ہر ایج کے، ہر عمر کے بچے اور ہر عمر کے لوگ اس کو یاد کر لیتے ہیں. پھر یہ کہ اس کے معنی کو سمجھنا بھی آسان ہے، پھر اسی طرح اس پر عمل کرنا بھی کچھ مشکل نہیں، کیونکہ یہ صرف کمانڈمنٹ نہیں دیتا کہ ایسا کرو اور ایسا نہ کرو، بلکہ اس کے ساتھ انسان کے دل کو بھی آمادہ کرتا ہے، موٹیویٹ کرتا ہے، انکریج کرتا ہے، جس کی وجہ سے پھر حکم پر عمل آسان ہو جاتا ہے. اگر دوسری قانون کی کتابیں دیکھیں تو اس میں صرف قانون کی مختلف شکل لکھی ہوتی ہیں، مختلف اس کے حصے قانون کو صرف بتاتے ہیں، اس میں یہ نہیں بتاتے کہ اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے یا اس کے لیے انسانوں کی ذہن سازی کیسے کرنی چاہیے. لیکن یہ کتاب صرف قانون نہیں دیتی، صرف ڈوز اینڈ ڈونٹس نہیں دیتی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دلوں کو نرم کرتی ہے، دلوں کو تیار کرتی ہے، لہذا انسان کے لیے اس کو ایکسیپٹ کرنا آسان ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ یہ کتاب تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے. عام طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، ہدل للناس، تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، یعنی اس سے پوری انسانیت کو فائدہ اٹھانا چاہیے. ان ہوا الا ذکر للعالمین، اور یہ تمام جہان والوں کے لیے اعزاز اور شرف کی بات ہے. پھر اسی طرح یہ کتاب عقل والوں کے لیے نصیحت ہے اور زندہ دل انسانوں کے لیے، جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین لینذر من کان حیا، کہ یہ تو سراسر نصیحت اور واضح قرآن ہے تاکہ اسے خبردار کرے جو زندہ ہے، یعنی جس کے سینے میں زندہ دل ہے وہ اس سے ضرور سبق حاصل کرے. رہا وہ شخص جس کا دل مر چکا ہے، جو غفلت میں ڈوبا ہوا ہے، تو اگر وہ قرآن پڑھتا یا سنتا بھی ہے تو بہت زیادہ فائدہ حاصل نہیں کرتا، لیکن جس شخص کا دل
سمجھنے کی اہلیت رکھتا ہے، جو سمجھنا چاہتا ہے، جو اس کا شوق رکھتا ہے کہ اللہ کا کلام اس کی سمجھ میں آئے، تو اس کے لیے بہرحال یہ بہت آسان ہے۔ پھر اسی طرح اس کا پڑھنا اور پڑھانا سب سے افضل کام ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، یعنی اس کا پڑھنا، سیکھنا، سکھانا، خود حفظ کرنا، کسی کی مدد کرنا، اس کی تفسیر پڑھنا، اس کی تفسیر پڑھانا، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان کے لیے ایک انتہائی عزت والا کام ہے، انتہائی شرف والا کام ہے۔ اس لیے اہل القرآن کو، جو بھی اس کو پڑھ رہے ہوں یا پڑھا رہے ہوں یا اس کے ساتھ شغف رکھتے ہوں، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہوں، انہیں یہ سوچ لینا چاہیے کہ ان کا وقت ضائع نہیں جا رہا، بلکہ انہیں اس کا بہت بڑا ریوارڈ ملنے والا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ قرآن پڑھنے والے اور پڑھانے والے اور قرآن کے ساتھ شغف رکھنے والے اللہ کے خاص لوگ ہوتے ہیں، یعنی یہ نصیب اور یہ قسمت ان لوگوں کو ہی ملتی ہے کہ جو اس چیز کے ساتھ محبت رکھتے ہیں اور اس کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میں سے کچھ افراد اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں۔ صحابہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا، قرآن والے، وہی اللہ والے اور اس کے خاص بندے ہیں۔ یعنی اگر تم قرآن کے ساتھ اپنا وقت گزارتے ہو تو تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خاص بندوں میں شامل ہو جاؤ گی، جن کو ہم وی آئی پیز کہتے ہیں، کہ ویری امپورٹنٹ پرسنز۔ وہ کون ہیں جو اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھتے ہیں یا اس سے محبت رکھتے ہیں اور اس کو سمجھتے ہیں اور اس کے ساتھ وقت سپینڈ کرتے ہیں؟